बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम डॉक्टर फैसल सुल्तान साहब ACPM on National Health, मोहतरमा सनिया निश्तर साहिबा ACPM, डॉक्टर नौशीन हामिद साहिबा, Ms. Aida from UNICEF, distinguished parliamentarians, excellencies, representatives of UN organizations, members of civil society, media, social activists, ladies and gentlemen, अस्सलाम वालेकुम। बड़ी अनोखी बात यह है कि जितना मटीरियल ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से आपके सामने रखा गया और मैंने आज तिलावत की जो रिक्वेस्ट की थी वो कुरान की उन आयात के हवाले से की थी कि जिसके अंदर अल्लाह ताला भी फरमाता है कि क्या इंसान का ज़िंदगी के हवाले से और माँ का और बच्चे का क्या कानून होना चाहिए। बहुत अरसे से मैं इस बात के ऊपर गौर करता हूँ, कुछ पढ़ता हूँ उस हवाले से कि इंसान अगर कोई अच्छी चीज़ करता है तो क्यों करता है, और अगर बुरी चीज़ नहीं करता तो क्यों नहीं करता। तो उसके अंदर जब भी मैं तज्जिया करता हूँ तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी क़ुव्वत तो इंसान के अंदर से आती है। अगर उसका ईमान है तो वो क़ुव्वत उस ईमान की बलबूते पर आती है कि अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया तो लिहाजा हमको यही करना है। इसके लिए ज़रूरी है कि मुझे पता तो हो कि अल्लाह ताला ने क्या फरमा दिया है। मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के अंदर जिस चीज़ को भी जो लेकर चलता है उसको इल्म तो हो, तो लिहाजा पहली ताकत मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर अच्छे या बुरे कामों को रोकने से और अच्छे काम करने के हवाले से तो मैं देखूंगा कि मुझे पता तो है। तो पहली क़ुव्वत अंदर से आती है। दूसरी ताकत आम तौर पर कानून की नहीं होती, कल्चर की होती है कि माशरा क्या कहता है, माशरे में क्या चलता है, क्या चीज़ लोग एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्या किस चीज़ को बुरा कहते हैं, सड़कों पर एतराज़ कर देंगे, किस चीज़ को बुरा नहीं कहते, किस चीज़ को अच्छा समझते हैं। तो माशरे का प्रेशर भी बाज़ कौमों के अंदर, जापानीज़ सोसाइटी के अंदर हमने देखा कि फुकुशिमा का जब डिज़ास्टर हुआ और जो सुनामी आया तो लोगों ने वहाँ एक एक बोतल के लिए कोई 100-100, 200-200 आदमियों की लाइन लगी और उन्हें लाइन नहीं तोड़ी। वो एक कल्चरल इन्फ्लुएंस है, वो कानून नहीं है कोई, भाई एक कल्चरल इन्फ्लुएंस है जिसकी वजह से अच्छा काम या बुरा काम दोनों के अंदर ये दोनों चीज़ें अहमियत रखती हैं। तीसरी बात फिर आती है जो आपने यहाँ ब्रेस्ट फीडिंग के हवाले से रखी भी कि कानून होना चाहिए, वो भी बेइंतहा ज़रूरी है, मगर वो तीसरी बात है ना। तो ये सारे पहिए, इस गाड़ी के कई पहिए होंगे तो उसमें से तीसरा पहिया जो है वो ये कानून होना चाहिए। पाकिस्तान के अंदर कानून की बहुतात है, असल में अमल करवाने के हवाले से कमज़ोरी रहती है। कानून हो और कानून के साथ उसके ऊपर अमल करवाया जाए, वो भी। फिर जो बड़े कवानीन हैं, इसके अंदर तो ऐसी बात नहीं है, जो बड़े कवानीन हैं, अहम कवानीन हैं, जज़ा और सज़ा का सिस्टम हो, पता चले कि कोई अगर इस कानून की खिलाफ वर्जी जो क्राइम्स हैं माशरे के अंदर खिलाफ वर्जी करेगा पकड़ा जाएगा, फिर सज़ा होगी। तो उसके स्टेजेस हैं नीचे तक कि जो माशरे के अंदर मजबूर करते हैं लोगों को कि उसके ऊपर अमल करें। तो कल्चर, मज़हब, कल्चर, फिर कानून और कानून का इतलाक़। और कानून के हवाले से यहाँ पर जिक्र हुआ कि कोई बिल भी आए तो अच्छा है ताकि उसके माशरे के अंदर इसको फैलाने में और कुछ चीज़ों को रोकने में कारआमद हो। अब हुआ क्या, बड़ी अजीब सी बात है कि इंसान का बदन जो है उसको पता नहीं किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। कुछ मैग्नीशियम चाहिए, कुछ ये चाहिए, कुछ वो चाहिए। मैं समझता हूँ कोई विटामिन्स चाहिए, बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स चाहिए, क्या क्या चाहिए। तो इंसान का बदन इर्तिकाई हवाले से आज से 10,000 पहले जो तरीक़ाकार ज़िंदगी का इंसानों का था वो हंटर गैदरर की कैफियत थी कि वो चलता रहता था, फिरता रहता था, जो चीज़ बूटी नज़र आती थी खाने की वो खा लेता था, उठाता था, फिर जानवर को जो मिल जाए उसको खाता था। तो एक वैरायटी थी उसकी बनाव के अंदर इंसान के जिस्म के हवाले से,
بہت سارے کیمیکلز جو زمین سے اللہ تعالیٰ نے نعمتوں کے اعتبار سے ڈالے ہیں، وہ کیمیکلز اس کی ضرورت تھی۔ پھر اس نے اکٹھا ہو کر فارمنگ شروع کر دی، پھر ہنٹر گیدرر نہیں رہا، فارمر بن گیا، اس نے کچھ چیزیں اگانا شروع کی، کچھ چیزوں تک وہ محدود ہونا شروع ہوا۔ انسان کو یہ بھی نہیں پتا تھا کہ وائٹامن سی کتنی سخت ضرورت ہے، جب تک وہ کشتیوں پر نہیں نکلا اور مہینوں جب سمندر میں رہا تو پتہ چلا کہ وائٹامن سی نہیں ملے گی تو اسکروی ہو جائے گا۔ تو اس شروعات کے ساتھ جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو اچھی چیزیں تھیں وہ بھی ہم نے چھوڑ دیں، جو مفت تھیں وہ بھی چھوڑ دیں، تو یہ کتنا بڑا کنٹرڈکشن ہے کہ ماں کا دودھ سب سے آسان چیز، ہمیشہ سے تاریخ انسانیت کے اندر جب سے انسان کا بچہ پیدا ہوا، آدم و حوا کے زمانے سے جو چیز کمپلشن تھا، چوائس لیس کیفیت تھی، اس کو آ کر ہم نے یہ سمجھا کہ ہم اس کے بجائے انفنٹ فارمولا دے دیں گے، کچھ اور غذا دے دیں گے، سب کچھ کریں گے۔ اتنی اچھی باتیں یہاں پر ہوئیں، اور میں اور فیصل سلطان صاحب اور ڈاکٹر ثانیہ نشتر اور بیگم ڈاکٹر نوشین حامد میں بھی ہم مختلف موقعوں پر یہ بیٹھ کر سوچتے ہیں کہ معاشرے کے اندر بار بار کچھ چیزوں کو کہنا ضروری ہے، بار بار کچھ چیزوں کو کہنا ضروری ہے جو ہم نے سیکھنی ہے، جو ہم نے ان لرن کرنی ہے۔ اس کے اندر بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے جو کیفیات معاشرے کے اندر چل نکلی کہ پہلا دودھ نہیں پلانا چاہیے، ان لرن کرنی ہے۔ یہ ہم نے غلط سیکھ لی، کہیں سے کسی وہم کی بنیاد پر سیکھ لی، کس انداز سے کیوں سیکھ لی؟ اور یہ پرائم منسٹر پاکستان کو اچھا ملا جس نے صحت کو اتنی پرائرٹی دی کہ اپنی پہلی تقریر کے اندر اس نے سٹنٹنگ کے اور میل نیوٹریشن کے حوالے سے گفتگو رکھی۔ لہٰذا کیونکہ سب سے سستا طریقہ، پاکستان بہت رئیس ملک نہیں ہے، بن جائے گا، بہت رئیس ملک نہیں ہے، مگر سب سے آسان اور سستا طریقہ ہے پریونشن کا۔ اور ہم نے پریونشن کے حوالے سے دیکھ لیا کہ کووڈ سے اسی محفل میں کوئی اپریل 2019 میں ہم نے علماء کو کہنا شروع کیا، کووڈ کا ہمیں پتہ بھی نہیں تھا، میں نے کہنا شروع کیا کہ جی ہاتھ دھونے پر توجہ دیں کہ کمیونیکیبل ڈیزیزز کم ہو جائیں۔ تو علماء کی مدد ہم نے لی کہ وضو 5 مرتبہ انسان وضو کرتا ہے تو ہاتھ اچھی طرح سے دھو لے تو کمیونیکیبل ڈیزیزز کم ہوں گی۔ تو پاکستان میں آپ یہ سوچ لیجئے گا، ڈاکٹر ثانیہ نشتر نے بھی یہاں بات کی، پاورٹی ایلیویشن کی بہت اہمیت رکھتا ہے ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔ ہیومن ریسورس کو سب سے خطرناک کیفیت یہ ہے کہ انسان کی صحت خراب ہو، خاندان کی صحت خراب ہو۔ تو بہت اچھا ایک کام کر لیا گیا کہ صحت کارڈ ایشو ہوا تاکہ صحت کا خیال رکھ لیا جائے۔ صحت کمزور ہوتی ہے، سارا خاندان بیٹھ جاتا ہے، صحت کے حوالے سے علاج کرانے جاتا ہے، سارا خاندان بیٹھ جاتا ہے۔ واپس آتا ہوں کہ سب سے آسان طریقہ پریونشن کا ہے، ہر چیز کے حوالے سے، چاہے کوئی ایسا کام صحت کے حوالے سے ہی نہیں، آپ گاڑی تیز چلائیں گے، نہ چلائیں تو ایکسیڈنٹ سے بچ جائیں گے۔ تو پریونشن سب سے اہم چیز ہے، اور جو ملک اتنا رئیس نہ ہو اس کے لیے تو سب سے آسان طریقہ پریونشن ہے۔ تو پریونشن کے اندر ہم نے بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے جو گفتگو کی، تو واپس میں آتا ہوں، میں بہت مختلف موقعوں پر بار بار کہتا رہتا ہوں کہ اس کو میڈیا اٹھائے، اس کو ڈرامہ نگار اٹھائیں، مگر کام بھی بہت بڑے ہیں، کام بھی بہت سارے ہیں، کیا کیا چیز لے کر ہر وقت میڈیا چلے گا۔ مگر ضرور میڈیا کا انپٹ ہمیں چاہیے، ڈرامہ کے اندر، ہر چیز کے اندر جو چیزیں لکھی جائیں، جو چیزیں نشر ہوں ریڈیو پر، ٹیلی ویژن پر، یہ سب سے آسان ہماری وہ گاڑی ہے انفارمیشن کی جو عام آدمی تک پہنچتی ہے، اس کا استعمال تو ضروری ہے۔ مگر پھر اس گفتگو کے اندر ایک چیز پیچھے رہ گئی، جیسے میں نے آپ سے یہ کہا تھا کہ آج ہی صبح میں نے ایک میٹنگ کی تھی منسٹر آف انٹیریئر کے ساتھ اور منسٹر آف ریلیجس افیئرس کے ساتھ، کیونکہ میں سمجھتا ہوں ایک بڑا اہم پہیہ ہے بریسٹ فیڈنگ کے اندر بھی، جس وجہ سے میں نے درخواست کی تھی کہ قرآن کی ان آیات کی تلاوت کر لی جائے جس میں 24 اور 30 مہینے کی بریسٹ فیڈنگ کا ذکر ہے۔ تو ایک بڑا اہم پہیہ معاشرے کا ہے کہ ہماری مساجد کے ائمہ جو ہیں وہ دیٹ از دا فرسٹ ریسورس۔ دیکھیے سارا شہر تو نہیں ہے پاکستان شہر ہے اور پاکستان رورل ایریاز ہیں، بڑے دور دور کے علاقے ہیں، مگر مساجد ہر جگہ پہنچی ہوئی ہیں۔ گورنمنٹ کا دفتر پہنچا ہو نہیں پہنچا ہو،
مساجد ہر گلی گلی میں مسجد ہے اور لوگ فرض نماز کے لیے مسجد میں جاتے ہیں. تو لہٰذا قرآن کی ان آیات کی اہمیت کا اندازہ جب موجودہ سائنس بھی یہی بات کہہ رہی ہو تو ان کی اہمیت مزید بڑھ جاتی ہے لوگوں کے ذہنوں کے اندر. حالانکہ اچھے مسلمان کے لیے تو قرآن کی آیت ہی کافی ہے، مگر یہ کہ چلو اس کے ساتھ سائنٹیفک انپٹ بھی آ گیا تو اس کی اہمیت بڑھ گئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج صبح جب میں نے منسٹر آف انٹیریئر کے ساتھ اور منسٹر آف ریلیجیس افیئرس کے ساتھ گفتگو کی تو دوبارہ میں وہ کمیونیکیشن ریاست کی اسٹیبلش کرنا چاہتا ہوں، ایک پیش امام مسجد کا پیش امام جو پاکستان کے دور دراز علاقے میں بھی موجود ہے، مگر اس کے پاس ٹیلی فون تو پہنچ گیا. اچھا ٹیلی فون پہنچ گیا مگر اس تک اطلاع تو نہیں پہنچی کوئی. یعنی آپ کو تعجب ہوگا کہ جو گیپ ہے انفارمیشن کا وہ اتنا بڑا ہے کہ میری ہی یہاں ایک محفل تھی جو عورتوں کے وراثتی حقوق کے حوالے سے تھی، تو علماء نے یہاں قانون پاس ہو چکا ہے کہ امبڈسمین جو ہے وہ اس بات کا خیال رکھے گا یا رکھے گی کہ عورتوں کو وراثت نہیں مل رہی ہو تو وہ اس کو اپروچ کرے. مگر علماء نے کہا جو پاکستان کا قانون ہے اس کا ہمیں اردو ترجمہ بھیج دیں. قرآن کی آیات کے اندر موجود ہے مگر قانون کا بھی ان کو ترجمہ بھیج دیا جائے، تو اس کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں. تو لہٰذا انفارمیشن گیپ جو ہے بٹوین سوسائٹی اور بٹوین جو اچھی بات معاشرے کے اندر مساجد سے نکلتی ہے اس کے اندر ہیلتھ بھی نکلنا چاہیے. تو آج ہی میں دوبارہ یہ فکر کر رہا تھا اور سول پرپز میرا اس میٹنگ کا یہ تھا کہ جو تعلق ہے ہر پیش امام کا منسٹری آف ہیلتھ کے ساتھ کوئی کمیونیکیشن کا اسٹیبلشمنٹ ہو، کیونکہ ہیلتھ میں ہاتھ دھونا صحیح طرح سے، احتیاط کرنا، بہت سارے کام ہیں، ڈائبٹیز ہے، پریونشن کے اعتبار سے. ائمہ کا جو جمعہ کا خطبہ ہے اس کے اندر میں آپ سے آج درخواست کر رہا ہوں کہ یہ قرآن کی آیات کے حوالے سے اور اس بات کا کہ 6 مہینے سائنس یہ کہتی ہے کہ 6 مہینے اونلی ٹو بریسٹ فیڈ، اس کا اگر آپ پوسٹر بنوا دیں تو ساری مساجد کے لاکھوں مساجد ہوں گی، بٹ دیٹ ول بی اے گریٹ سروس کہ لگ جائے قرآن کی آیات اس کو بولسٹر کر رہی ہے آپ کی بات کو. ایک سمپل سا میسج ہے، زیادہ نہیں کہ 6 مہینے پانی بھی نہیں، صرف بریسٹ ملک، مدرز ملک، پہلا ملک، اور 2 میسیجز ہیں، زیادہ نہیں. زیادہ لمبے چوڑے میسیجز اور ہم لمبی چوڑی باتیں کرتے ہیں تو وہ غائب ہو جاتی ہیں باتیں. تو جب ہم سیاست کرتے تھے تو عمران خان صاحب اور ہم یہ سوچتے تھے کہ کسی بھی تقریر کے اندر 3 یا 4 نکات سے زیادہ ڈائریکشنز نہیں ہونے چاہیے، لوگوں کو یاد رہتا ہے اور میں سمجھتا ہوں بڑا اہم ہے. لہذا 3 یا 4 نکات کے اعتبار سے کوئی پوسٹر صرف اتنا ہو کہ قرآن کی یہ آیات ہیں، اللہ کی یہ ہدایت ہیں، اور سائنس یہ کہتی ہے کہ 6 مہینے تک تو صرف یہی دیں، 6 مہینے تک تو صرف بریسٹ فیڈ کریں، ناٹ ایون واٹر. دس از اے سرپرائزنگ پارٹ فار اے لاٹ آف پیپل. لوگ سوچتے ہیں کہ اس کو کوئی اچھی غذا بھی شروع کر دی جائے، اس کو کوئی اور چیز بھی پلائی جائے اور کھلائی جائے، تو لوگ سمجھتے ہیں اس میں کوئی خرابی نہیں ہے، مگر آپ لوگوں کے سائنس کے تجربے کی بنیاد پر ہے خرابی. تو لہٰذا 24 مہینے جو فگرز آپ نے بتائے کہ 38% سے ہم 48% پر آ گئے، بڑا اچھا ہے، مگر یہ ہم 100% سے 38 گئے تھے. اب 38 سے ہم دوبارہ وی آر ٹرائنگ ٹو کلائم بیک، اور کوئی سائنس کا کمال نہیں ہے، یہ الٹا ہے، ہم الٹے گئے ہیں، جدھر جانا چاہیے تھا وہاں نہیں گئے. بٹ دنیا کے فگرز بھی کوئی بہت زیادہ اچھے نہیں ہیں کہ جیسے فگر میں نے ایک پڑھا کہ 2% لوگ دنیا کے اندر کوئی 24 مہینے تک اونلی 2% پیپل بریسٹ فیڈ جنرلی. یہ باہر کے ہیں، پاکستان کو تو اس سے اچھا فگر ہے. اینڈ جنرلی مدرس بریسٹ فیڈز اونلی فار 17 ویکس، یعنی اونلی بریسٹ ملک فار 17 ویکس. تو اس کا مطلب دنیا کے اندر یہ بہت ہوا. میرے پاس پاکستان میں ایک جاپنیز کمپنی وہ ملک کے اعتبار سے اپنے کیپیسٹی کو انہینس کرنا چاہ رہی تھی اور انفنٹ فارمولا کے اعتبار سے بھی آئی تھی. تو حالانکہ ہر جگہ ہم انکریج کرتے ہیں کہ آؤ کرو، میں نے کہا جی آؤ کرو تو ضرور، مگر میں چاہتا یہ ہوں، اور بہت بڑی کمپنی ہے پاکستان کی، نام لینا مناسب نہیں ہے، میں نے کہا ان سے میں چاہتا یہ ہوں کہ آپ اس کو اس طرح سے پش نہیں کریں. یہاں آنے سے پہلے میں ڈاکٹر فیصل سلطان سے پوچھ رہا تھا کہ کوئی ایسی جگہ ہے جہاں پر ماں مجبوراً بریسٹ فیڈ نہ کر سکے اور انفنٹ فارمولا کی گنجائش پیدا ہو جائے. تو ان کا بھی خیال یہ تھا کہ شاید 1% کوئی بات ہو جو ذہن میں نہیں آ رہی ہے.
The mother should breastfeed the child for 6 months definitely, 100%. यानी कोई इसमें ifs and buts नहीं है. अगर खुदा न खास्ता माँ जिंदा नहीं है तो अल्लाह ताला ने वो छूट दी है कि भाई किसी और, उस ज़माने में यही होता था, कोई इन्फेंट फार्मूला थोड़ी था. तो ये होता था कि किसी और की छाती से उसको दूध पिला लिया जाए. आपने ये भी सुन लिया कि एस्थमा के एतबार से, एलर्जीज के एतबार से, ईयर इन्फेक्शंस के एतबार से, डायरिया के एतबार से, उन्होंने कहा कि निमोनिया के हवाले से हाउ मेनी टाइम्स मोर प्रोबेबिलिटी है कि बच्चा कुड डाई. सबसे बड़ी बात यह कि देयर आर हायर IQ स्कोर्स, देयर बेटर कॉग्निटिव अंडरस्टैंडिंग ऑफ अ चाइल्ड हुज बेस्ट ब्रेस्ट फेड. तो इतने सारे एडवांटेजेस हैं और मैं समझता हूँ देयरफॉर इट बिकम्स क्रिमिनल. सडन इन्फेंट डेथ सिंड्रोम जो है वो उन ब्रेस्टफीड बच्चों के अंदर बेहतर होता है. लोअर रिस्क ऑफ डायबिटीज़, माँ के लिए भी ओवेरियन कैंसर के रिस्क कम हो जाते हैं, ब्रेस्ट कैंसर का रिस्क कम हो जाता है, ऑस्टियोपोरोसिस का रिस्क कम हो जाता है. तो लिहाजा इतना अच्छा सीधा सादा सिस्टम, जैसे हमने दुनिया में सोच लिया ना कि शायद हमें कुदरती खाद के बजाय आर्टिफिशियल यूरिया की ज़रूरत है, तो लिहाजा अब द वर्ल्ड इज़ रिवर्टिंग बैक टू इट्स ओल्डर प्रिंसिपल्स कि जनाब सारी खाने पीने की चीज़ों में ग्रीन वेजिटेबल्स के ऊपर तवज्जो दी जाती है, जिसके अंदर ना आर्टिफिशियल फर्टिलाइज़र हो, ना आर्टिफिशियलिटी कुछ हो, रॉ ज़मीन के अंदर से नेचुरल अंदाज से जो चीज़ें बनती हैं वो बने. तो लिहाजा द वर्ल्ड इज़ ऑल्सो रिवर्टिंग बैक. तो मैं ये समझता हूँ कि इसको मल्टी प्रॉन्ग्ड अंदाज से एड्रेस करना चाहिए. जो टेलीविज़न और मीडिया में आज पैगाम पहुँचे, अगेन 2-3 चीज़ें हैं सीधी सादी सी कि 6 महीने तक ओनली ब्रेस्ट फीड, नथिंग, नॉट इवन मिल्क, पानी भी नहीं देना, सिर्फ ब्रेस्ट फीडिंग करनी है बच्चे की. उसके बाद अगर 24 महीने तक कर लिया जाए तो दैट माँ बच्चे के न्यूट्रिशन पर, और कुरान तो फरमाता है 30 महीना 24 महीना दोनों बातों का जिक्र करता है, तो बच्चे की न्यूट्रिशन पर बहुत मस्बत असर होगा. तो लिहाजा अलॉन्ग विद द मीडिया, द लेडी हेल्थ वर्कर्स जिनके हवाले से मैं और आप बात करते रहते हैं, और मुझे लगता है इतना बड़ा बर्डन है हेल्थ मैसेज पहुंचाना आवाम तक, बट करना पड़ेगा. सबसे आसान सबसे सस्ता ये कि घरों के अंदर हम हेल्थ मैसेजेस पहुंचाएं. तो दिस इज़ अ मेजर इशू इन पाकिस्तान एंड आई वुड, मेरा ख्याल ये है कि अगर हम इसको सही तरह से हैंडल करते रहें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमें कामयाबी दे, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी है कि पॉवर्टी से निकलें, हेल्थ और एजुकेशन की तरफ जाएं, ताकि पाकिस्तान का जो ख्वाब है जो मैं और आप देख रहे हैं, जिसमें कोविड में अल्लाह ताला ने हमारे साथ बेहतरी की, हमारे ऊपर रहम किया, जिसमें मईशत को ठहराव मिल गया, बेहतर हो गई, बराबर के ममालिक से बेहतर हो गई, जिसके अंदर हमारा सारे बड़े इकोनॉमिक इंडिकेटर्स बेहतर हुए हैं, तो उसके अंदर अगर हेल्थ और एजुकेशन के साथ हम अपनी कौम को बड़ा करें तो कोई वजह नहीं कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल दुनिया की ताकतवर तरीन ममालिक की तरह क्यों ना हो. बहुत शुक्रिया ख्वातीन और हज़रात. अस्सलाम वालेकुम.